السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حامدا ومصليا مع بعض محترم ناظرين الكرام وقت سے پہلے دی ہوئی اذان کا کیا حکم ہے میرے عزیز ساتھیو اگر کوئی شخص وقت سے پہلے اذان دے دے تو اس اذان کا کوئی اعتبار نہیں ہوگا بلکہ اذان کا اعادہ ضروری ہے لہذا یہ مسئلہ فتاوی ہندیہ پہلی جلد 53 صفحے پر موجود ہے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین